يا ختم رسل ختم رسل مکی مدنی ختم رسل مکی مدنی مکی مدنی مکی مدنی مکی مدنی مکی مدنی بگڑی بنو مکی مدنی دل پہ بلا مکی مدنی ہم کو سلاؤ مکی مدنی ہم کو سلاؤ مکی مدنی اے ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا ختم رسل مکی مدنی مجسم نور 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 مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا حسن میں تم سا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہے پر حسن سراپا کوئی نہیں پر حسن میں تم سا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے کوئی نہیں کوئی نہیں آدم سے جناب تک زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنی چنا چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن سماد و سمک مسیح کا نشان تمہارے لیے جین جین چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سزا میں سمنن یہ امن و امان تمہارے لیے صاحب کرم زمانہ پیا
جو دیتے ہم وہ چاک سیے یہ سدر بڑا تمہارے لیے اشار سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے پھر کو پھیر دیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و دبا تمہارے لیے خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنے یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے سچی بات سکھاتے گئے گئے سیدھی راہ چلاتے گئے گئے اپنی بنی غم آپ بگاڑے کون بنائے بناتے گئے لاکھ بلائے کروڑوں دشمن چاہتے ہیں مرکت میں بندوں کو تھپک کر میٹھی نیند سلاتے ہیں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے ہیں قصر تناتن کس کی رسائی ارے جاتے ہیں آتے ہیں ماں جب اجلاتے کو چھوڑے تو فرماتے ہیں اس حبو الہی سب نبی نے فرمایا آپ ہی میرے آقا ہم کو بخشوا لیجے کہیں گے اور نبی اس حبو الہی میرے حضور کے لب پر انا لہا آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا ہاں واللہ کوئی نہیں ہے حد میں رسول مکی مدنی ہو جائے اگر ایک چشم شرم محشر میں ہماری چشمِ کرم ہو جائے اگر ایک چشمِ کرم محشر میں ہماری لاج رہے محشر میں ہماری لاج رہے اے شافع محشر تیرے سیوا اے شافع محشر تیرے سیوا بخشش کا وسیلہ کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختم مکی مدنی پڑھیے اے ختم مکی مدنی مکی مدنی خیرات محمد سے پاکر اس شان سے کہتے تھے منگتے خیرات محمد سے پاکر اس ناز سے کہتے ہیں منگتے شان سے کہتے ہیں منگتے کہ دکھیوں پہ کرم کرنے والا دکھیوں پہ کرم کرنے والا دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں ملا کوئی نہیں مارا نبی دونوں آدم کا دولا کا مارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجداروں کا آقا کا مارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چکے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبے مارا نبی مارا نبی
بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بچے کا نکلا گا مارا نبی بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعل شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو وہ چاہیے اور دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دکھیوں پہ کرم کرنے والا دکھیوں پہ سب کچھ حضور دیتے ہیں میں نے ایک بار کہا تھا کہ جھولی میری خالی ہے ارے اتنا پھر مجھ کو دیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا جو آیا اسے سر بھر کے دیا محروم کبھی لوٹایا نہیں لوٹایا بولو سرکار سے اچھا اچھا کوئی نہیں ہو زید و بلال و ابو طلحہ ہے سب کی شان بڑی اعلیٰ ہو زید و بلال و ابو جو دفن ہے پہلوے آقا میں جو دفن ہے پہلوے آقا میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے جو دفن ہے پہلوے آقا میں بیان ہو کس سبا سے مرتبہ صدیق اکبر کا بیان ہو کس زبا سے مرتبہ صدیق اکبر کا یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا رسول اور انبیاء کے بعد جو افضل ہو عالم میں یہ عالم میں رسول اور انبیاء کے بعد جو افضل ہو عالم سے یہ عالم میں ہے کس کا مرتبہ صدیق اکبر کا مقام خواب راحت چین سے آرام کرنے کو بن بنا پہلو میں محبوب خدا صدیق اکبر کا نبی کا اور خدا کا مدح گو صدیق اکبر ہے اور خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق اکبر کا لٹایا لٹایا راہِ حق میں گھر گئی بارش محبت میں کہ لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا محبتوں کا صلہ کون ایسے دیتا ہے محبتوں کا
بھائیوں میں یار غار آپ سے ہے جو دفن ہے پہلو آقا میں اس سے یار کے جیسا آپ جو پہلو کوئی نہیں اس یار کے جیسا کوئی نہیں خدا کا بندہ نبی کا دلبر خدا کا بندہ نبی کا دلبر صدیق اکبر صدیق اکبر ارے کوئی نہیں ہے تیرے برابر صدیق اکبر صدیق اکبر جب بھی دین خطرے میں آئے تیرے عمل سے یقین آئے ارے تو مسکراتا ہے گھر لٹا کے صدیق اکبر صدیق اکبر دفن ہے پہلو آقا میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں محبوب رب کعبہ ہے اس سبز قبہ میں پہلو میں جلوہ گاہ عتیق عمر کی ہے جو دفن ہے پہلو آقا میں سیدی کو عمر سا کوئی نہیں کوئی نہیں جو دفن ہے پہلو میں آقا میں سیدی کو عمر سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں اے ختم رسل مکی مدنی مکی مدنی مکی